میری ماں نے مجھے ناد علی پڑھ کر دعا دی ہے، میرا بچہ غلام حضرت عباس ہو جائے، یہ عجب باب حوائج ہے شفا دیتا ہے، یہ عجب باب حوائج ہے شفا دیتا ہے، یہ کٹے ہاتھوں سے لوگوں کو دعا دیتا ہے، پیاس سے پانی میں یہ آگ لگا دیتا ہے، صبر کی حد کو شجاعت سے ملا دیتا ہے، خواہش جنگ چھپائی ہے وفا کوشی میں، کتنے طوفان ہے عباس کی خاموشی میں، سینکڑوں جس میں ہے لشکر وہ ہے عباس کی ذات، وہ بہادر ہے جو میدان میں دے موت کو مار، کاٹ سکتا نہیں کوئی کبھی عباس کی بات، کون لا سکتا ہے مشکیزے میں اب بھر کے پورا، بند دفتر یہ ہوا غیرت الیاس کے بعد، کوئی عباس نہیں حضرت عباس۔